وفاقی حکومت کی جانب سے عوام پر پیٹرول کی قیمت میں اضافے کی صورت میں ایک بار پھر بم گرا دیا۔ حکومت نے ماہ نومبر کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جس کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 1 روپیہ فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے۔ پیٹرول کی نئی قیمت 114.24 روپے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے کے حوالے سے کراچی کے شہریوں نے اپنی بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے قیمتوں میں اضافہ کرنا ہوتا ہے تو وہ کر لیتی ہے، انہیں غریب عوام سے کوئی غرض نہیں ہوتا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ سابقہ حکومت میں 80 روپے میں پیٹرول کا لیٹر ملتا تھا، اب 114 روپے میں، جو کہ عوام سے ناانصافی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ عوام نے وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ پیٹرول سمیت دیگر چیزوں کی قیمتوں میں اضافے پر نظر ثانی کر کے قیمتوں میں کمی لائے تاکہ غریب عوام کی مشکلاتیں کم ہوں۔